خواتین ذرا توجہ کرو بتائیں راحتِ قلبِ جہاں میں دلِ بیمار نہ سوچ راحتِ قلبِ جہاں میں دلِ بیمار نہ سوچ منزلِ غم میں سکونِ دلِ بیمار نہ سوچ کس طرح جائے گا جنت میں کس طرح جائے گا جنت میں گناہگار نہ سوچ وسعتِ مغفرت و رحمتِ غفار نہ سوچ بجے تسکین خیال میجاہ جانا ہے چارہ گر صورت برگندگی خاص نہ سوچ دست سیاد بھی ہے دست سیاد بھی ہے دست سیاد بھی ہے برد بھی ہے سرسر بھی دست سیاد بھی ہے برد بھی ہے سرسر بھی عافیت اپنے نشیمن بھی دل زار نہ سوچ پھونک دے خانہ سیاد کو بے باکانہ پھونک دے خانہ سیاد کو بے باکانہ اس کا انجام کچھ اے آئے شرر بار نہ سوچ راہ ملتی ہے یہاں ہوش و خرد گم کرتی راہ ملتی ہے یہاں ہوش و خرد گم کر کے وادی عشق میں ہے فکر نہ درکار نگہ ناز کا ایک تیر چلا دے دل پر نگہ ناز کا ایک تیر چلا دے دل پر کس طرح سینہ کس طرح سینے کے ہو جائے گا یہ پار نگہ ناز کا ایک تیر چلا دے دل پر کس طرح سینے کے ہو جائے گا یہ پار نہ سوچ منزلیں عشق کی ہیں محبسوں چاہ اے یوسف منزلیں عشق کی ہیں محبسے وہ چاہ اے یوسف منزلیں عشق کی ہیں محبسوں چاہ اے یوسف فرق کیا رکھتے ہیں اس راہ میں گلوخار نہ سوچ فرق کیا رکھتے ہیں اس راہ میں گلوخار نہ سوچ دل ہے نخشیرِ حرم اور وہ ظالم سیاد دل ہے نخشیرِ حرم اور وہ ظالم سیاد اب تو کیا چیز ہے تیرے نگہ یار اب تو کیا چیز ہے تیرے نگہ یار نہ سوچ آخری شعر مختصر عرض کرتا ہوں جادہ عشق میں مسرور قدم اب رکھ دے زیادہ عشق میں مسرور قدم اب رکھ دے کون اس راہ میں ہوگا تیرا کمخار زیادہ عشق میں مسرور قدم اب رکھ دے کون اس راہ میں ہوگا تیرا کمخار نہ سوچ راحتِ قلبِ جہاں میں دلِ بیمار نہ سوچ حضرات اکرامی یہ تھے تقدیس صدر کے سرپرستی آلہ